سب السلام علیکم سجے گوٹھ وارن کے خاص کر نمازن کے بھی ابا عرض ہے مجھے نالو انور فقیر ماں عمر ہے تو جو آیا کہ گزارا گوٹھ مجھے ہے یا بھوٹے یہ گوٹھ یہ پاک بگل دے ہو مجھے با ہاں نے اجے کی مجھے پشاری کیا اجے دا تمام انہیں گا لگے ہوتے ہیں کہا ماں سا بھلائی کہو ماں کے بھی کچھ ملے کرے تو میں نے جیسے جم حیاتی آئے کچھ کھاما پیا ہانے جکا الیکشن آ نہیں ہے اچھا جکا بلدیات الیکشن پہ دی ان میں مانا ہکڑی سیٹ بھی آئے اچھا جکا فقیرن جی نالے دے آئے اچھا خواجہ سرا یا کھنن کے جکوا کو نمائن دی دیئے اور تو جی مکہ سیٹا ایڈیا طرح وری مانا نوجوانن جی بھی سیٹا وری ایڈیا طرح فقیرن جی بھی سیٹا رکھی دو جیکن ہے تو کہ کاؤنسلر سے مانا ہے مانا رکھن پرانو مانو آئے تھے بسم اللہ بسم اللہ آپا ارے با ماں راج کو کاڑے ہیں جسے یہ تو بھلا ہی آنے ماں کے باہا کو وقتی حلہ تھا تو ماں حاضر آیا ہوں ان سے ہاں ماں سجی زندگی گزاریا ان رتے دے راج میں جے جی او ودے اللہ با خان جلبانی سردار کو ان کو وقتی ماں ان کے پارے میں شپتا ہے جی یہ وقت سوا रोटी देने वारन तो के आने सुजाने न था दुनिया तो जन था हाँ हाँ न जो वजह सुजाने तो न जो वजह सुजाने तो शुक्र है महंगाई आए न जो बारे में बुदाई सही बस कह रहे हैं सही सफर कर रहे हैं वैसे دہی جنی سو ہے کہ تو سو جڑو وٹھی آئے سے واسطے خدا ہے جن جائیں اللہ انہوں نے خوش آباد رکھے ہاں بس خدا واسطے ملن دعا ماں کے یہ وہ حرام جو پیسو ماں کے نکل ماں کے حلال جو کھپے اللہ جو نالے جو ہاں یہ کھپے وہ مجھے لائے وہی عزت ماند آئے ماں وہی خوش ہے آئے مطمئن آیا مطمئن آیا پانچے راج میں پانچے بھاگ میں ماں مطمئن آیا ندھو ودھو مکے بھائی دعا سٹنے छो जो मां पाण खे गध ॾेई मुठ ॾेई पाण सॼी ज़िंदगी हली आहियां सरदार जे पारे में गुज़ारियो आहे मूंखे उहा यादि लत पियल आहे तहमीद फज़ील जी अशराफ जी कुर्ब हिन मालिक जा कंहिं वॾेरे जी भलाई कान रब जा कुर्ब आहिनि हुनखे मारण ॾे कजो सैदा कान्हे सैदा घुराए ॾियो त पोइ त भलो یہ بھجی آئے یار مارا کٹھی